अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। मेरा नाम कामरान यूसुफ है। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। कल जो 2 रोज़ा दोहा में यूएन की कॉन्फ्रेंस हुई वो इख्तिताम पजीर हुई। उसके बाद यूएन के सेक्रेटरी जनरल ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, यकीनी तौर पर अफ़गान तालिबान उससे खुश नहीं है, क्योंकि ये जो कॉन्फ्रेंस हुई इसमें अफ़गान तालिबान को दावत दी गई थी, लेकिन अफ़गान तालिबान ने इस कॉन्फ्रेंस का बायकॉट किया, क्योंकि उन्होंने कहा कि दो शराइत उन्होंने आयद की थी जो यूएन ने कबूल नहीं की। एक शर्त उनकी ये थी कि जो अफ़गान तालिबान को दावत दी गई है तो वो सिर्फ अफ़गानिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे, यानी कि जो यूएन ने अफ़गान सिविल सोसाइटी के जो ख़वातीन एक्टिविस्ट थी या जो अफ़गान तालिबान मुखालिफ जो रिप्रेजेंटेटिव थे उनको दावत दी थी, उस पर अफ़गान तालिबान की हुकूमत को एतराज़ था। दूसरा उनका ये मुतालबा था कि वो अलग से जो यूएन के सेक्रेटरी जनरल और जो अक़वाम मुत्तहिदा का जो वफ़द है उसके साथ हाई लेवल डिस्कशन करना चाहते थे, लेकिन यूएन ने और जो इंतज़ामिया थी ये दोनों मुतालबात अफ़गान तालिबान हुकूमत के मानने से इनकार कर दिया, जिसकी वजह से अफ़गान तालिबान ने इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत नहीं की। और इस कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम के ऊपर ज़ाहिर है इस कॉन्फ्रेंस में कोई 25 के करीब जो स्पेशल एनवॉयज़ थे अफ़गानिस्तान के मुख्तलिफ ममालिक के, उसमें पाकिस्तान, यूरोपियन यूनियन, यूएस, रशिया, चाइना, टू नेम फ्यू कंट्रीज़, इनके जो खसूसी नुमाइंदे हैं इन्होंने शिरकत की थी। और उसके अलावा जो अफ़गान जो सिविल सोसाइटी और कुछ जो ख़वातीन एक्टिविस्ट थी उन्होंने भी इसमें शिरकत की थी। इसका जो बुनियादी मकसद था, एक तो जो यूएन ने पिछले साल एक स्पेशल कोऑर्डिनेटर अपॉइंट किया था कि वो इंडिपेंडेंट असेसमेंट दे कि वे फॉरवर्ड क्या होना चाहिए अफ़गानिस्तान के लिए। क्या अफ़गान तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करना चाहिए, या जो वहाँ पर ह्यूमैनिटेरियन इश्यूज़ हैं उनको कैसे एड्रेस करना चाहिए। तो उसको सामने रखते हुए वो जो रिकमेंडेशंस थी, 2 रोज़ा ये दोहा में मीटिंग हुई और एक कंसेंसस बिल्ड करने की कोशिश की गई। उसमें एक जो इशू था कि क्या जो यूएन का स्पेशल एनवॉय है ऑन अफ़गानिस्तान उसको अपॉइंट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अब इस कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम के ऊपर दो तीन चीज़ें सामने आईं। एक तो ये वाज़ेह पैगाम इंटरनेशनल कम्युनिटी, ख़ास करके ये जो अहम ममालिक थे, स्टेक होल्डर्स थे अफ़गानिस्तान के, पैगाम दिया गया अफ़गान तालिबान को कि अफ़गान तालिबान की हुकूमत को उस वक्त तक तस्लीम नहीं किया जा सकता जब तक वो अहम जो शराइत हैं उनको पूरा नहीं करते। और वो शराइत कौन सी हैं? नंबर 1 कि अफ़गानिस्तान दोबारा दहशतगर्दों की आमाजगाह नहीं बनेगा। दूसरा, इंक्लूसिव गवर्नमेंट की बात की यूएन सेक्रेटरी जनरल ने, जिक्र किया कि ताजिक, उज़्बेक, हज़ाराज़ जो भी एलिमेंट्स हैं अफ़गानिस्तान के अंदर, उनको हुकूमत में शामिल करना चाहिए। तीसरा मुतालबा इंटरनेशनल कम्युनिटी और यूएन के प्लेटफॉर्म से ये सामने आया कि जो ख़वातीन के हकूक़ हैं उनका एहतराम किया जाना चाहिए। जो बच्चियों की तालीम है उस पर जो अफ़गान तालिबान ने पाबंदी आयद कर रखी है उसको उठाना चाहिए, और ख़वातीन को हक़ होना चाहिए कि वो अगर काम करना चाहें तो उनको इसकी इजाज़त होनी चाहिए। और ये जो शराइत अफ़गान तालिबान की हुकूमत अगर पूरा करेगी तो फिर उनकी जो इंटरनेशनल एक्सेप्टेंस है और जो उनकी इंटरनेशनल आइसोलेशन है उसको ख़त्म किया जा सकता है। रही बात यूएन स्पेशल एनवॉय को अपॉइंट करने के हवाले से, वो मामला अभी शायद ताख़ीर का शिकार है, और उसकी वजह यही है कि अफ़गान तालिबान के नुमाइंदे क्योंकि इस कॉन्फ्रेंस में शरीक नहीं हुए, तो इस वजह से उस पर इत्तेफाक राय नहीं हो सका। तो इस सिलसिले में यूएन के सेक्रेटरी जनरल ने जो कहा कि अब वो बाकायदा एक कंसल्टेशन का जो प्रोसेस है वो शुरू करेंगे, जिसमें तमाम जो अफ़गानिस्तान के स्टेक होल्डर्स हैं उनके साथ मशावरत करेंगे, और उसके साथ साथ जो अफ़गान तालिबान की हुकूमत है उसको भी ऑन बोर्ड लेंगे, और उसके बाद ही इसके हवाले से कोई फाइनल फैसला लिया जाएगा। आज अफ़गान तालिबान से एफिलिएटेड जो उनका स्टेट मीडिया है उनकी तरफ से एक सख्त रद्द अमल सामने आया है, और उन्होंने इस यूएन की कॉन्फ्रेंस को कहा है कि ये बुरी तरह नाकाम हुई है, और अक़वाम मुत्तहिदा के ऊपर ये इल्ज़ाम आयद किया है कि वो अफ़गानिस्तान के अंदर एक नई जो गेम है वो खेल रहे हैं। उसमें मज़ीद जो अफ़गान तालिबान हुकूमत की तरफ से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि इस कॉन्फ्रेंस में जो बड़े हक़ाइक़ हैं या ज़मीनी जो हक़ाइक़ हैं उनको नज़रअंदाज करते हुए जो मग़रबी ताकतें हैं वो ऐसे इश्यूज़ को हाईलाइट कर रही हैं जो अफ़गान तालिबान के बकौल बिल्कुल एक नॉन इश्यूज़ हैं। और वो ये इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं कि जो मग़रबी ताकतें हैं वो ख़ुद अफ़गानिस्तान में नाकाम रही हैं, और जो उनकी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं अफ़गानिस्तान के हवाले से जो ग्राउंड सिचुएशन है उसके बरक्स जो है वो रिपोर्टिंग कर रही हैं, और वो दुनिया को
گمراہ کر رہے ہیں، اور انہوں نے ریجیکٹ کیا جو بھی وہاں پر مطالبات سامنے آئے، اور ساتھ ہی انہوں نے جو یو این کی طرف سے جو افغان طالبان کی جو مخالف قوتیں تھیں یا جو ہیومن رائٹس کے اور ویمن ایکٹیوسٹ تھے ان کو دعوت دینا، اس اقدام کو بھی یو این کے انہوں نے مسترد کیا۔ تو یقینی طور پر جو افغان طالبان ہیں وہ بالکل بھی خوش نہیں ہیں جو یو این کا یہ سٹیپ تھا، اور یو این نے بڑا واضح کیا ہے کہ یہ جو فارمیٹ ہے اس کا یہ دوسرا اجلاس تھا، پچھلے سال مئی میں بھی اجلاس ہوا تھا دوحہ کے اندر، اور اب یہ دوسرا اس کا اجلاس تھا، اور انہوں نے باوجود افغان طالبان کے تحفظات کے یہ واضح کیا ہے کہ یہ جو فارمیٹ ہے یہ مستقبل میں بھی جاری رہے گا، اور پہلے کے مقابلے میں کوشش ہوگی کہ اس فارمیٹ کی جو میٹنگ ہے وہ زیادہ تواتر سے ملا کریں تاکہ ایک روڈ میپ ڈیولپ کیا جا سکے کہ ایک افغانستان کے جو ہیومینیٹیرین ایشوز ہیں ان کو کیسے ڈیل کرنا ہے، دوسرا افغان طالبان کو کیسے پابند کرنا ہے کہ وہ جو دنیا کے اور جو پڑوسی ممالک ہیں اینڈ بیونڈ جو کنسرنز ہیں ان کو وہ ایڈریس کریں۔ تو اس لیے جو افغان طالبان ہیں وہ بالکل بھی اس سے اتفاق نہیں کر رہے، اور وہ بالکل اس کو ریجیکٹ کر رہے ہیں۔ دوسری طرف جو پاکستان ہے یقینی طور پر اس کانفرنس کے اندر ان لائک رشیا جس نے افغان طالبان کی حکومت کے موقف کی تائید کی کہ جو نان طالبان لوگوں کو بلایا گیا ہے، یعنی کہ جو سول سوسائٹی کے ایکٹیوسٹ ہیں، اس کے حوالے سے زیادہ ٹرانسپیرنسی ہونی چاہیے تھی اور افغان طالبان کی حکومت سے پوچھا جانا چاہیے تھا۔ پاکستان آن دی ادر ہینڈ یہ موقف اختیار کیا کہ جو دعوت دی گئی ہے افغان سول سوسائٹی کے لوگوں کو وہ بالکل ایک درست اقدام تھا۔ دوسرا، پاکستان نے کھل کر جو یہ ریکمنڈیشن ہے کہ جو یو این ہے ایک خصوصی نمائندہ اپوائنٹ کرے آن افغانستان، اس کو بھی پاکستان نے انڈورس کیا ہے۔ اور اگین یہ دونوں جو پاکستان کے جو پالیسی میٹرز ہیں یا پاکستان نے جو ایک سٹانس لیا ہے یہ بالکل اس کے برعکس ہے جو افغان طالبان کا موقف ہے۔ افغان طالبان مخالفت کر رہے ہیں جو یو این اسپیشل انوائے اپوائنٹ کرنے کا پرپوزل ہے، اور دوسرا وہ سخت مخالف تھے کہ افغانستان یا طالبان کے ریپرزنٹیٹیوز کے علاوہ کسی اور کو اس کانفرنس میں دعوت نہ دی جائے۔ انٹرسٹنگلی پاکستان نے نہ صرف طالبان کے موقف سے ہٹ کر اس کانفرنس کے اندر اپنا موقف اپنایا، بلکہ جن ریپرزنٹیٹیوز کے اوپر افغان سول سوسائٹی اور ویمن ایکٹیوسٹ کے اوپر افغان طالبان نے اعتراض لگایا تھا اور جس کی وجہ سے اس کانفرنس کا بائیکاٹ کیا، تو پاکستان نے باقاعدہ طور پر اس جو افغان ڈیلیگیشن تھا، جو پاکستان کا وفد تھا، اس نے باقاعدہ طور پر ملاقات بھی کی اور اس کی تصاویر بھی جاری کی، یعنی کہ ایک واضح پیغام پاکستان نے دیا کہ آپ کا موقف جو بھی ہو لیکن ہم تمام جو افغانستان کے اندر جو ایلیمنٹس ہیں ان کے ساتھ انگیج کرنا چاہتے ہیں۔ یقینی طور پر افغانستان اس کو یا طالبان جو ہیں اس کو وہ پازیٹیولی نہیں لیں گے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم جو پاکستان کے جو ڈیلیگیشن تھا، خصوصی نمائندے آصف درانی اور ان کے ساتھ جو ہمارے چارج دی افیئر ہیں افغانستان کے اندر، انہوں نے جو اس وقت افغان طالبان کا پولیٹیکل آفس ہے دوحہ کے اندر، سہیل شاہین ان کے جو ہیڈ ہیں، ان کے ساتھ بھی ملاقات کی، یعنی کہ یہ ایک بالکل ڈفرینٹ اب سچویشن ہے۔ جب افغان طالبان اقتدار میں آئے تھے اور ایون اس سے پہلے بھی بظاہر پاکستان کا جھکاؤ افغان طالبان کی طرف رہا، افغان طالبان جب اقتدار میں آئے پاکستان نے انٹرنیشنل سطح پر افغان طالبان کا کیس پلیڈ کیا کہ آپ ان کے ساتھ انگیج کریں، اور پاکستان کے اوپر یہ الزام بھی لگتا رہا کہ پاکستان جو ہے ایک افغان طالبان کا ترجمان بن کر ایکٹ کر رہا ہے۔ لیکن کیونکہ کلعدم ٹی ٹی پی والے معاملے کے اوپر جو پاکستان کے اس وقت افغان طالبان کے ساتھ اختلافات چل رہے ہیں، تو پاکستان نے اپنی جو پالیسی ہے اب یکسر بدل دی ہے، اور بجائے افغان طالبان کے موقف کی تائید کرنے کے پاکستان کا جو اس وقت پوائنٹ آف ویو ہے وہ مور اور لیس الائنڈ ود دی انٹرنیشنل کمیونٹی، اور وہ بھی مغربی طاقتوں کے ساتھ ہے۔ اس کانفرنس کے دوران جہاں باقی ملکوں نے اپنے جو بھی پرسپیکٹو دیا، تو پاکستان کی طرف سے یو این کے سیکرٹری جنرل کو اور اس کانفرنس کو یہ بتایا گیا کہ ان لائک انٹرنیشنل کمیونٹی، پاکستان از امیڈیٹ نیبر آف افغانستان۔ جو پاکستان کے ایشوز ہیں وہ باقی دنیا کے مقابلے میں اور بھی زیادہ پریسنگ ہیں۔ مثلاً افغانستان کے اندر انسٹیبلٹی کی وجہ سے جو لاکھوں کی تعداد میں افغان مہاجرین کا بوجھ ہے پاکستان کے اوپر، اس کے اپنے مسائل ہیں۔ پھر افغان طالبان کے آنے کے بعد جس طریقے سے پاکستان مخالف جو دہشت گرد گروہ ہیں وہ مضبوط ہو رہے ہیں، اگین وہ پاکستان کی سیکیورٹی کے لیے ایک بہت بڑا تھریٹ ہیں۔ تو پاکستان نے اپنا جو موقف ہے وہ وہاں پر پیش کیا کہ جب
اس روڈ میپ کی بات ہو رہی ہے کہ افغان طالبان کے ساتھ کیسے ڈیل کرنا ہے، تو اس کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ جو پاکستان کے امیجیٹ نیبرز ہیں، خاص کر کے پاکستان، ان کے لیے جو چیلنجز ہیں وہ کس نوعیت کے ہیں، اور ان کو بھی جو الٹیمیٹ جو روڈ میپ ہوگا یا جو ریکمنڈیشنز ہیں اس میں اکوموڈیٹ کرنا چاہیے. بٹ نیورتھلیس جو بھی اس کانفرنس کا انعقاد ہوا ہے، یقینی طور پر جو افغان طالبان ہیں وہ بالکل بھی خوش نہیں ہیں، اور ان کا خیال ہے کہ اس کانفرنس کی ضرورت نہیں تھی، اور ان کے بقول جو اس وقت گراؤنڈ ریالٹی ہے، جو زمینی حقائق ہیں وہ یکسر مختلف ہیں جو یو این کے پلیٹ فارم کے اوپر جو باقی ممالک یا مغربی جو طاقتیں ہیں اس کا وہ اظہار کر رہی ہیں. بہرحال آج کے ویلاگ سے اتنا ہی. مجھے آپ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.